بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج جو میں آپ کو ریسپی دے رہی ہوں اس کا نام ہے شاہی وائٹ قورمہ. اس کے لیے میں نے چکن لیے ہاف کلو اور پیاز ایک عدد چھوٹے سائز کا لے لیں, درمیانے سائز کا چھوٹے کا, اس کو چھوٹے چھوٹے اس کو چاپ کر لیں. اور ادرک لہسن پیسٹ جو ہے 1 ٹیبل اسپون, 1 ٹی اسپون ادرک کا پیسٹ اور 1 ٹی اسپون لہسن کا پیسٹ, اور ہاف کپ یوگرٹ, 1/2 ٹی اسپون نمک, 1/2 ٹی اسپون وائٹ پیپر, 3 عدد کڑوی والی جو ہوتی ہیں وہ ہری مرچ وہ, اور ایک چھوٹے سائز کا پیاز, ان کا پیسٹ بنا لیں. اور اس میں کھویا جو ڈلے گا وہ 2 ٹیبل اسپون بھر کے وہ, اور بادام کا پیسٹ, یہ میں نے 7 عدد بادام لیے ہیں اور ان کو پیس لیا ہے, 2 ٹیبل اسپون جو ہے وہ کریم ڈلے گی, فریش کریم, اور گھی اس میں ڈلے گا میں نے 2 ٹیبل اسپون بھر کے لیا ہے, اور یہ مارجن یا گھی جو آپ لے لیں, میں نے مارجن لیا ہے, اور یہ قورمہ ایسنس ہے. اگر آپ قورمہ ایسنس نہیں ہے تو زعفران تھوڑا سا ڈالیں, اور یہ 2 ڈراپس جو ہے میں نے یہ قورمہ ایسنس لیا ہے. اب میں آپ کو بتاتی ہوں کیسے تیار کرنا ہے. یہ گھی گرم ہو چکا ہے مارجن, اور اب میں اس میں یہ پیاز ہلکا سا فرائی کرتی ہوں. یہ ہلکے سے فرائی ہو چکے ہیں, اس کو سرخ نہیں کرنا بالکل, کیونکہ وائٹ چکن قورمہ تو شاہی قورمہ تو چاہیے. اب میں نے ادرک لہسن کا پیسٹ ڈال دیا, یہ بھی اس کا تھوڑا سا کچا پن ختم ہو گیا ادرک لہسن کا, اور اب میں اس میں چکن ڈال کے تھوڑی دیر کے اس کو بھونتی ہوں. یہ اس کو میں نے 2-3 منٹ کے لیے ڈھک دیا تھا, اور اب میں اس میں یہ جو پیسٹ ہے نا ادرک لہسن کا, یہ سوری پیاز کا اور سبز مرچ کا نا, وہ بھی ڈالنے لگی ہوں, اور نمک اور وائٹ پیپر بھی, اور یہ دہی بھی ڈال کے, اور اب میں اس کو ہلکی آنچ پہ اس کو پکنے کے رکھتے ہیں اس وقت تک جب تک یہ گل جائے. یہ اب تیار ہو چکا ہے, گل چکا, اور اس کو میں ہلکا سا بھون کے پھر میں آپ کو بتاتی ہوں میں نے کیا کرنا ہے. بالکل تھوڑا سا بھون کے, یہ میں نے بادام کا پیسٹ نہیں تھا, میں نے اس کو پاؤڈر کی صورت میں اس کو پیس لیا تھا, پاؤڈر تھا اس کا, اور اب میں نے تھوڑا سا پانی ڈال کے اس کا یہ پیسٹ سب بنا لیا ہے. لیکن بادام کے بیچ میں آپ تھوڑا سا پانی ڈال کے اس کا پیسٹ بنائیں. اور اب میں اس میں کھویا ڈالنے لگی ہوں, کیونکہ یہ شاہی وائٹ قورمہ ہے نا, اس لیے اور یہ کریم 2 ٹیبل اسپون اور قورمہ ایسنس ڈال کے, اور میں اس کو 1 منٹ دم پہ دے کے تو اتار کے آپ کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاتی ہوں. لیجیے شاہی وائٹ قورمہ تیار ہے. امید ہے آپ جب اس کو بنائیں گے بہت پسند آئے گا, بہت ہی مزے کا ہے. آپ یقین کریں یہ ہو ہی نہیں سکتا کوئی کھائے اور کہے یہ مزے کا نہیں ہے, بہت ہی, کیونکہ اس میں دیکھیں کھویا بھی ہے, کریم بھی ہے, رچ قسم کا یہ سالن بن گیا ہے, تو بہت ہی مزے کا ہے. پلیز اس کو ایک دفعہ ٹرائی کریں اور پھر دیکھیں کہ واقعی اس کا ٹیسٹ کتنا اچھا اور کتنا مزے کا, یہ ہٹ کے اس کا ایک ذائقہ ہے. تو اس میں سرخ مرچیں تو استعمال نہیں ہوتی, وائٹ اور سبز ہی ہوتی ہیں, اور آخر میں سبز مرچیں سابت ڈالنی ہوتی ہیں, لیکن میرے پاس نہیں تھا سوری, وہ میں نے پھر اس لیے وہ نہیں ڈال سکی. تو امید ہے کہ آپ لوگ جب اس کو بنائیں گے تو آپ کو بہت پسند آئے گا. جب آپ کا دل چاہے آسان اور مزیدار کھانا کھانے کو تو آئیے نا رضا کے کچن میں. پلیز سبسکرائب کرنا, لائک کرنا اور کمنٹس دینا نہ بھولیں. اللہ حافظ.